बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, एक नए मौजू के साथ और एक नई वीडियो में हाज़िर खिदमत हैं। तिलिस्मी पानी तैयार करने का मौजू लेकर हम हाज़िर खिदमत हैं, जिससे आप जो तिलिस्मी पानी आप तैयार करेंगे, जिससे भी आप अपनी बात मनवाना चाहें, वो तिलिस्मी पानी आप उनको पिलाएं। जिससे भी आपने बात मनवानी है उसको पिलाएं और अपनी बात मनवाएं। तो आइए जानते हैं इन सवालों के जवाब अल्लामा साहब से। अस्सलामु अलैकुम अल्लामा साहब। जी वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लामा साहब कैसे हैं हम? जी अल्हम्दुलिल्लाह भाई उस्मान साहब, अल्हम्दुलिल्लाह का करम। आप सुनाएं। जी अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लामा साहब, हमारे नाज़रीन का तिलिस्मी पानी के मौजू पर जो सवालात हमने इकट्ठे किए हैं, उनमें से पहला सवाल है कि तिलिस्मी पानी के क्या फ़ायदे और क्या नुकसानात हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, अम्मा बादु, फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी भाई उस्मान साहब, आपने बहुत ही खूबसूरत सवाल किया है कि तिलिस्मी पानी है क्या और उसके फ़ायदे हैं या नुकसानात हैं। तिलिस्मी पानी के सिर्फ़ और सिर्फ फ़वाइद हैं, नुकसान कोई भी नहीं है। हाँ, अगर आपने तिलिस्मी फ़ायदा को मद्देनज़र रखा, तिलिस्मी पानी तैयार करने के लिए उन शराइत को मद्देनज़र रखा और इंशाअल्लाह उसके फ़वाइद हैं, नुकसान कोई भी नहीं है। जी तो अल्लामा साहब, आगे दूसरा सवाल है कि क्या हर इंसान तिलिस्मी पानी तैयार कर सकता है? जी भाई उस्मान साहब, हर इंसान तो नहीं कर सकता, इसलिए इसके लिए कुछ शराइत हैं। तिलिस्मी पानी वही तैयार कर सकता है जो नमाज़ों का पाबंद है, सोमो सलात का पाबंद है, पाकीज़गी और तहारत का ख्याल रखता है और साथ कुरान पाक की तिलावत करने वाला है। मिसाल के तौर पर जिस तरह नमाज़ पढ़ने के लिए जिस्म का पाक होना लाजिम है, इसी तरह कपड़ों का पाक होना लाजिम है, इसी तरह जगह का पाक होना लाजिम है, इसी तरह आपका चेहरा जो है क़िबले की जानिब होना लाजिम है, फिर आपकी नमाज होगी। इसी तरह शराइत हैं कि आप कुरान पाक के करीब आप तब जाएंगे जब आपका जिस्म पाक होगा और आपके कपड़े पाक होंगे, आप बावुज़ू होंगे, तो फिर आप कुरान पाक को हाथ लगा सकती हैं, वरना बग़ैर वज़ू के कुरान पाक को हाथ लगाना गुनाह कबीरा है। तो इसलिए कि तिलिस्मी पानी वही तैयार कर सकता है जो पाकीज़गी और तहारत का ख्याल रखने वाला हो। जी तो अल्लामा साहब, आगे हमारे नाज़रीन का तीसरा सवाल है कि क्या तिलिस्मी पानी एक ही बार तैयार कर सकते हैं या जब ज़रूरत हो तब तैयार कर सकते हैं? जी बहुत खूबसूरत सवाल किया भाई उस्मान साहब आपने। आप तिलिस्मी पानी का एक टाइम टेबल बनाएंगे। मिसाल के तौर पर अगर आपने इस महीने के अंदर एक बार तैयार कर लिया जी और दोबारा आपको ज़रूरत पड़ती है, तो उसके अंदर कम अज़ कम वक्फ़ा होना चाहिए, कम अज़ कम 1 माह का वक्फ़ा हो। जैसे आज रजबुल मुरज्जब शरीफ का महीना चल रहा है, इस रजबुल मुरज्जब शरीफ के अंदर अगर आपने तिलिस्मी पानी तैयार कर लिया, फिर दोबारा से अगर आपको ज़रूरत पड़ती है तो फिर कोशिश करें शाबानुल मुअज़्ज़म के अंदर तैयार करें, कम अज़ कम 1 महीने का फ़ासला ज़रूर रखें। जी तो आगे हमारे नाज़रीन का अल्लामा साहब सवाल है, क्या तिलिस्मी पानी तैयार करने का कोई परहेज़ भी है? जी, तिलिस्मी पानी तैयार करने का परहेज़ बिल्कुल है कि बावुज़ू होना लाजिम है, मुसलमान होना लाजिम है और अक्लमंद होना लाजिम है, आकिल व बालिग होना लाजिम है। तो इसलिए उसका परहेज़ उसी पर होगा जो कुरान की तिलावत करने वाला है, नमाज़ों का पाबंद है और नमाज को अदा करने वाला है, सोमो सलात का पैकर है, पाकीज़गी तिहारत को मद्देनज़र रखने वाला है। तो उसके लिए तो कोई परहेज़ नहीं, उसके लिए आसान है, वो तो ईज़ी कर सकता है। हाँ, अब उसके लिए वो परहेज़ वो शख्स करेगा जो शख्स इन चीज़ों से गाफिल है, नमाज के करीब वो नहीं जाता। मिसाल के तौर पर मुसलमान होना भी इसके लिए लाजिम है, अगर मुस्लिम नहीं है तो वो तकरीबन नहीं कर सकता। सही हो गया। तो आगे सवाल है अल्लामा साहब के तिलिस्मी पानी तैयार करने का अमल और तरीका बताएं। जी, तिलिस्मी पानी तैयार करने का अमल ये है कि आप तिलिस्मी पानी तैयार कर रही हैं, करने के बाद अगर जो भी कोई शख्स आपकी बात नहीं मानता, आप उसको पानी पिलाएं। अल्लाह के फजल व करम से उसकी कई सूरतें हैं। मिसाल के तौर पर जो आपने तिलिस्मी पानी तैयार किया है उसको डायरेक्टली पिला सकती हैं, फिर भी बेहतर है। अगर डायरेक्टली नहीं पिला सकते तो आप किसी चाय के अंदर भी मिक्स करके उसको पिला सकती हैं, किसी मशरूबात शरबत के अंदर, जूस वगैरह के अंदर भी मिला के उसको पिला सकती हैं। मकसद है जैसे ही उसके हल्क के नीचे वो तिलिस्मी पानी के असरात जाएंगे, वो आपकी बात मानने के लिए तैयार हो जाएगा। और इसका तरीका बिल्कुल आसान है, बिल्कुल ईजी है।
آپ نے صرف اور صرف سورۃ قریش جو ہے آپ نے اس کو 70 بار پڑھنا ہے، اور 70 بار پڑھنے کے بعد یہاں میں وضاحت تھوڑی کرتا چلوں بھائی عثمان صاحب، پانی تو اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ اب طلسمی پانی تیار کرنے کے لیے کون سا پانی استعمال کیا جائے گا؟ آسمان سے بارش نازل ہوتی ہے، اللہ کا یہ بھی مقدس اور مبارک پانی ہے، اللہ نے اس کے اندر شفا رکھی ہے۔ اب شفا ہے تو جہاں پانی آتا ہے، قطرے پڑتی ہیں، وہاں سبزہ اگتا ہے۔ اسی طرح آب زمزم پوری دنیا کے اندر، کائنات کے اندر اس وقت سب سے اعلیٰ و ارفع جو پانی ہے وہ آب زمزم شریف ہے۔ اللہ نے اس کے اندر بھی 70 شفائیں رکھی ہیں۔ اسی طرح آپ عبیر روحہ ہے، جہاں حضور نے اپنا لعاب مبارک ڈالا تھا، وہ کڑوا تھا، میٹھا ہو گیا۔ اسی طرح اور جہاں حضور نے اپنا وضو فرمایا جس کنویں سے حضور کو غسل دیا گیا پانی نکال کر، یہ بابرکت پانی ہے۔ اگر اس میں کوشش یہ کریں آپ 4 پانوں میں سے اگر 2 بھی مل جائیں تو پھر بھی بہتر ہے، اگر 3 مل جائیں پھر بھی بہتر ہے، اگر 4 پانی آپ کے پاس موجود ہیں پھر تو سب سے بہتر ہے۔ بارش کا پانی یہاں جمع کریں، تھوڑا سا 1 پاؤ کے قریب بارش کا پانی ہو، اس میں تھوڑا سا زمزم شریف ملا دیں، اس کے ساتھ آپ بیر روحہ ملا سکتی ہیں، اور جو آپ گھر کا پانی استعمال کرتے ہیں مثال کے طور پر جو فلٹر وغیرہ کا بھی پانی آپ اس کے اندر شامل کر سکتی ہیں۔ کرنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے؟ اگر آپ کے پاس بارش کا پانی ہے اس کے اندر آب زمزم شریف ملا لیا، ملانے کے بعد آپ بیر روحہ کا پانی ملا لیا، ملانے کے بعد گھر کا پانی استعمال کر لیا، یہ 4 پانی جمع ہو گئے۔ اگر ان میں سے بیر روحہ بھی موجود نہیں ہے، بارش کا پانی بھی موجود نہیں ہے، اگر بارش کا پانی ہو جائے تو یہ ایزی ہے، اس کے اندر اور زیادہ طاقت آئے گی۔ اگر اسی طرح آب زمزم شریف بھی موجود نہ ہو پھر بھی کوئی مسئلہ نہیں، اکیلے پانی آپ اپنے گھر کا پانی لے کر رکھ لیں۔ آپ کا بچہ نافرمان ہے، فرما بردار بن جائے گا، اس کو پلائیں۔ آپ کی بیوی نافرمان ہے، فرما بردار بن جائے گی۔ کوئی بھی شخص جس سے آپ اپنی بات منوانا چاہتے ہیں اس کو صرف پانی پلانا آپ کا کام ہے۔ اللہ کے فضل و کرم سے اس عملیات کی برکات سے وہ آپ کی بات ماننے کے لیے تیار ہو جائے گا۔ اب آپ نے پانی لے لیا، پانی لے کر آپ نے صبح کی نماز کے بعد 1 مرتبہ صرف آپ نے یہ عمل کرنا ہے، اور 1 مرتبہ یہ طلسمی پانی تیار کرنا ہے۔ نماز پڑھنے کے بعد مصلی کے اوپر بیٹھ جائیں، اگر آپ مسجد میں نماز پڑھ کے آئے تو گھر میں آ کر مصلی بچھا کر بیٹھ جائیں، پانی وہ سامنے رکھیں، بارش کا ہے یا جو بھی پانی ہے آپ کے پاس میسر ہے، موجود ہے، ایزی طور پر آپ اس کو لے سکتی ہیں۔ لے کر آپ نے اس کو رکھ لیں، سامنے رکھ کر آپ نے صرف 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں۔ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد آپ نے سورۃ القریش جو ہے آپ نے اس کو 70 بار پڑھنا ہے، سورہ کوثر آپ نے اس کو 70 بار پڑھنا ہے، اور اسی طرح آپ نے اِنَّهُ عَلَىٰ رَجْعِهِ لَقَادِرٌ سورہ طارق کی آیات نمبر 8 آپ نے اس کو 70 بار پڑھنا ہے۔ پڑھنے کے بعد اب آپ نے سورہ اخلاص جو ہے اس کو 70 بار پڑھنا ہے۔ پڑھ کر آخر میں پھر 11 مرتبہ درود شریف پڑھ کے نیت خالص پہلے سے کر لیں کہ میں کس نیت کے لیے، کس مقصد کے لیے طلسمی پانی تیار کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں۔ جیسے ہی آپ اس کے اوپر یہ عمل کر کے پانی کے اوپر دم کر لیں، سیو کر لیں۔ اگر آپ کا بچہ نہیں مانتا، نا فرمان ہے، بات مانے گا، بیوی نہیں مانتی، بیوی بات مانے گی، خاوند نہیں مانتا، مانے گا، کسی کو اپنی طرف متوجہ کرنا چاہتی ہیں، کوئی فیکٹری کا مالک ہے، کارخانے کا مالک ہے، جہاں آپ ملازمت کرتے ہیں، اللہ کے فضل و کرم سے ایک بار یہ عمل کریں اور اس تک یہ قطرہ پانی کا اس کے حل کے نیچے چلا جائے، اللہ کے فضل و کرم سے آپ کی وہ ہر بات کو مانے گا اور تسلیم بھی کرے گا۔ اللہ آپ کو اس مقصد کے اندر 100% کامیابی اور کامرانی عطا فرمائے گا۔ تو علامہ صاحب اگر کسی کے پاس بارش ہوتی ہے تو بارش کا پانی تو میسر ہوتا ہے اور آب زمزم کا بھی عموماً پانی مل جاتا ہے، کسی کے گھر میں نہیں بھی ہوتا، فار ایگزامپل کسی کے گھر میں سے اگر کوئی عمرہ یا حج کرنے نہیں گیا تو وہ کسی سے مانگنے تھوڑی جائے گا۔ تو اگر دوسرے پانی صرف بارش کا پانی میسر ہے اور دوسرے پانی میسر نہیں ہے تو کیا اس پہ بھی عمل ہو سکتا ہے؟ جی بالکل ہو سکتا ہے۔ اگر آپ کے پاس دیکھیں نا بھائی عثمان صاحب، آپ نے بڑا خوبصورت سوال کیا ہے، جو ہے نا آب زمزم شریف تقریباً ہر گھر کے اندر موجود ہوتا ہے، لوگوں نے ضرور رکھا ہوتا ہے تبرک کے طور پر، برکت کے طور پر۔ جب کوئی بندہ یا عورت مرض الموت کے اندر مبتلا ہوتے ہیں پھر ان کو چمچ کے ساتھ دیا جاتا ہے، اس کے اندر برکت ہوتی ہے یا اس کی روح نکلنے میں، روح قبض ہونے میں ذرا آسانی ہو جاتی ہے۔
جاتی ہے۔ اگر نہیں بھی مل سکتا، آپ کا سوال بڑا خوبصورت ہے، ناظرین کے لیے آپ نے آسان کر دیا ہے، اگر نہیں بھی ملتا، بیر روحہ بھی نہیں ملتا، بارش کا پانی بھی نہیں ملتا، اب زمزم شریف بھی نہیں ملتا، اپنے گھر کے پانی کے اوپر بھی یہ آپ عمل کر سکتے ہیں۔ جی صحیح، ماشاء اللہ۔ تو ناظرین محترم، طلسمی پانی جو تیار کرنے کا طریقہ ہے اور عمل جس سے آپ بات اپنی منوانا چاہتے ہیں تو اسے طلسمی پانی پلا کر اپنی بات منوا سکتے ہیں۔ تو بہت ہی خوبصورت طریقے سے علامہ محمد اشفاق چشتی صاحب نے بتایا، طریقہ بھی بتایا اور عمل بھی بتایا، اور کون لوگ یہ طلسمی پانی تیار کر سکتے ہیں اور کون نہیں تیار کر سکتے وہ بھی بتایا۔ ناظرین محترم، نیکسٹ ہماری جو ویڈیوز ہوں گی وہ اسی موضوع پر طلسمی پانی کے اوپر ہی ہوں گی، لیکن عمل الگ الگ ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔